बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर क्या है और मैं हूं आपकी मेज़बान फरजाना सिद्दीक। आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम हायर एजुकेशन कमीशन की बैरून मुल्क पीएचडी स्कॉलर्स के लिए तैयार की जाने वाली नई पॉलिसी पर बात करेंगे, जिसमें नरमी और सख्ती दोनों पहलू शामिल हैं। HEC ने तजवीज़ दी है कि नाकामी की सूरत में स्कॉलर्स को जुर्माने से इस्तिस्ना मिलेगा, लेकिन जो स्कॉलर्स बैरून मुल्क रोज़गार इख्तियार करेंगे उनके लिए सख्त इक़दामात होंगे। सवाल ये है कि आया ये पॉलिसी वाकई ही पाकिस्तानी तालीमी मयार में बेहतरी लाएगी या ये मज़ीद पेचीदगियों का सबब बनेगी। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे नुमाइंदा खसूसी इस्लामाबाद रियाजुल हक। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम रुख करेंगे कराची का, जहाँ पर गैर कानूनी तामीरात का मामला एक बार फिर सुर्खियों में है। नैब की तहकीकात, SBCA की कार्रवाइयाँ और बिल्डर माफिया के मुलव्विस किरदार ने पूरे निज़ाम पर संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। नैब ने 200 से ज़ायद कमर्शियल और रिहायशी प्रोजेक्ट्स की तफसीलात भी तलब कर ली हैं, जबकि SBCA ने गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। अब सवाल ये उठता है कि आया ये वाकई ही एक मौसर क्रैकडाउन है जो निज़ाम में शफाफियत और इस्लाहात लेकर आएगा, या सिर्फ वक्ती इक़दामात हैं जो मसले की जड़ तक नहीं पहुँच सकेंगे। इस पूरे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे नुमाइंदा कराची जाहिद खोकर। जबकि प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे मुल्तान की रजिस्ट्री ब्रांच में करप्शन के हवाले से, जहां पर जबरदस्त स्कैंडल बेनकाब हुआ है। जाली रजिस्ट्रियां, करोड़ों रुपए का नुकसान और एक मुनज़्ज़म नेटवर्क सामने आया है जिसने रियासती निज़ाम के ऊपर सवालिया निशान लगा दिया है। अब ये सवाल उठता है कि क्या ये महज चंद करप्ट अफराद की साजिश है या फिर पूरे निज़ाम की कमजोरी को बेनकाब करती है। इस अहम स्कैंडल की मुकम्मल तफसील बताने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे नुमाइंदा मुल्तान ज़हीर अब्बास। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की पहली खबर की जानिब। आपको बताएं कि HEC की नई पॉलिसी ज़ेरे गौर है, जिसमें बैरून मुल्क भेजे गए PhD स्कॉलर्स के लिए नरमियां भी हैं और सख्तियां भी हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये पॉलिसी रिफॉर्म वाकई ही मेरिट और कारकर्दगी को बेहतर बनाएगा या एक नया कन्फ्यूजन पैदा करेगा। इस बारे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा खसूसी रियाजुल हक ने। रियाज, पहले तो ये बताइए, क्या ये रिफॉर्म्स जो होने जा रही हैं, ये जो पॉलिसी में रिफॉर्म्स हो रही हैं, क्या वाकई ही ये बेहतरी लाएंगी या फिर मजीद कन्फ्यूजन पैदा हो जाएगी? जी बहुत शुक्रिया फरजाना। बिल्कुल, अब मसला ये है कि तकरीबन डेढ़ दो महीने पहले हमें इस की तफसीलात जो हैं वो हमारे सामने आई कि जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में ऑडिट एतराज़ात थे HEC के और उस पर ऑडिटर जनरल वगैरह सब मौजूद थे, तो बहस हो रही थी कि जनाब ये जो HEC के स्कॉलर जो बाहर जाते हैं और फिर एब्सकॉन्ड कर जाते हैं, या जो एब्सकॉन्डर्स हैं ये जो मफरूर हो जाते हैं उन मुल्कों में चले जाते हैं, तो सलीम मांडवी वाला ने कहा कि जनाब ये लोग जो है वो बहुत से लोग ऐसे हैं जो फेल हो जाते हैं, तो फिर उन लोगों पे आपने जुर्माने रखे हुए हैं और फिर आपने ये शराइत रखी हुई है कि जी पाकिस्तान आना है तो 5 साल रहना है। तो ये सारी चीज़ें इसका थोड़ा सा देख लें। तो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो नए हैं ज़ियाउल हक साहब, उन्होंने जो है वो कमेटी को बताया कि जी बिल्कुल हम इस सारे मामले को देख रहे हैं, और ये जो एफिडेविट होता है, जो आपसे हल्फनामा या अहदनामा लिया जाता है स्टाम्प पेपर पे, जिसमें कहा जाता है कि जी आप हुकूमत पाकिस्तान के खर्च पर जो है ये जा रहे हैं 5 साल करने, MPhil PhD या मास्टर्स जो करने जा रहे हैं, आप वापस आएंगे और पाकिस्तान में इतने साल सर्व करेंगे और ये सारी जायदादें हैं मेरी जो है वो ले ली जाएंगी, हक़ सरकार जब्त हो जाएंगी अगर मैं जो है वो इस अहद की पासदारी नहीं करता जिस पे जो है इस कागज पे लिखा गया और जिसमें मेरे दस्तखत हैं, मेरे ID कार्ड और चीज़ें मौजूद हैं। तो ये वो चीज़ है जो एक अरसे तक, ये सिर्फ एक कमेटी नहीं है बल्कि इससे पहले कई कमेटीज में कई सालों से डिस्कस होता रहा कि जी लोग बाहर चले जाते हैं, क्या किया जाए, उनका पासपोर्ट जब्त किया जाए, उनके ID कार्ड ब्लॉक किए जाएं, और ये सारी चीज़ें आती रही मुख्तलिफ वक्तों में। खुर्शीद शाह के ज़माने में पिछली गवर्नमेंट जो थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले की गवर्नमेंट, उसमें जब अपोजिशन लीडर थे और वो PSC के चेयरमैन भी थे, इस तरह के मामला उस ज़माने में भी आते रहे। हर हवाले से हर ज़माने में इस पर डिस्कशन होती रही। तो बहरहाल मुख्तलिफ आरा आती रही मुख्तलिफ लोगों की तरफ से। कुछ ने कहा कि जनाब रियासत पाकिस्तान का ये पैसा है, इसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। ऐसा तो नहीं हो सकता कि 5 साल एक बंदे ने करोड़ों रुपए लेके जनाब वहाँ पे जो है वो PhD करता है, वो फेल हो जाता है, वापस आता है, उसके कोई पूछने वाला नहीं है। तो इसका कुछ तरीकाकार होना चाहिए। कुछ लोग वहीं पे स्लिप हो जाते हैं और कहते हैं जनाब हमें नौकरी मिल गई है, या हमारे बच्चे का मसला हो गया था, या हमारे वहाँ पे अहलिया का कोई मसला हो गया, ये कुछ और तरह की एक्सक्यूजेज निकाल लेते हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं, उसके लिए जो है वक्तन फ़ौक़्त। अब इस पे जो है वो ज़ाहिर है, जैसे मैंने कहा कि ज़ियाउल हक साहब ने इस पे बाकायदा तौर पर एक हिंट किया और हमने फिर परसू करना शुरू किया। तब से तकरीबन 1 महीना पहले से हमने इस स्टोरी को करना था
मैंने अपनी जो हमारी जो प्रोड्यूसर हैं उनको ये पिच किया था, लेकिन उसके बाद मैंने उसको रोक लिया था कि मजीद इसमें हमें चीज़ें मिल जाए, क्योंकि छोटी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है कि एक पॉलिसी में चेंज लाया जा रहा है कि वो जो हम एक कुछ चीज़ें जो आ रही हैं हमारे तक पिछले कुछ हफ्तों में जो हमें मालूमात मिली, जो कुछ बड़ों से हमारी बात हुई, जो इस मामले को देख रहे हैं, क्योंकि हमारी मालूमात के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि पीएचडी स्कॉलर्स को फेल होने पर जुर्माना नहीं होगा, तो मतलब क्या इससे अकाउंटेबिलिटी सिस्टम कमजोर नहीं हो जाएगा? देखें अब एक मसला तो था, सलीम मांडवी वाला ने जो है वो इस चीज़ की तरफ इशारा किया था कि फ़र्ज़ करें मतलब पूरी दुनिया में होता है कि इम्तिहानात में लोग अपेयर होते हैं, लोग पीएचडी और मास्टर्स और बीएस वगैरह में एडमिशन लेते हैं, और जाहिर है यूनिवर्सिटी में कोई दाखिला फेल होने के लिए नहीं लेता, बेशक आपकी फ़ी कोई भी दे रहा हो, लेकिन एक प्रोसेस के थ्रू आप जाते हैं। तो जो पीएचडी की शरह है उस में जो नाकाम होने की शरह है, मैंने जो है वो पाकिस्तान में पूरी दुनिया में जो है वो पीएचडी में फेल होने की जो शरह है वो 50% है। ग्लोबली अगर एवरेज को देखा जाए पाकिस्तान में 5% है, पाकिस्तानियों की जो है वो 5%, तो ये बहुत बड़ा उस तरह का अगर क्यूमुलेटिव के तौर पे देखा जाए तो दुनिया में 50% फेल होने की शरह है, तो मतलब ये बताकर जो एचईसी है वो अपनी परफॉर्मेंस कैसे जस्टिफाई कर सकती है? नहीं देखें, एचईसी की परफॉर्मेंस यहाँ पे थोड़ा सा हमें चीज़ को समझना होगा कि अगर हम मुल्क से बाहर स्कॉलर्स को भिजवा रहे हैं और एक स्क्रूटनी होती है, एक पैनल उनको इंटरव्यू करता है और वो एक टेस्ट होता है इनिशियली, फिर एक इंटरव्यू होता है और उसके बाद उस सारे प्रोसेस से निकल के फिर वो बाकायदा तौर पर उस मुल्क की यूनिवर्सिटीज़ जो है वो उनके सारे डॉक्यूमेंट्स और चीज़ों को देखती हैं। हाँ। उसके बाद उनको अलाउ किया जाता है, वहाँ के प्रोफेसर जो हैं वो उनको जो है वो एक इनिशियल जो प्रोसेस होता है उसके बाद आप जो है वहाँ चले जाते हैं। लेकिन उसके बाद सैकड़ों वजूहात हो सकती हैं, आपकी नालायकी भी हो सकती है, आपके फैमिली के इश्यूज हो सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर एक सीनियर स्कॉलर्स होते हैं तो मोस्टली इस एज में आपके साथ फैमिली और बच्चे भी होते हैं, तो वो एक चैलेंज हो सकता है। तो कुछ भी वजूहात हो सकती हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि 100% आप यकीनी है कि आपने वो जो है वो डिग्री मुकम्मल करनी है। किसी वजह से मैं ये नहीं कह रहा कि जो है वो जानबूझ के एचईसी ऐसे स्कॉलर्स भेजता होगा, यकीनन ऐसा नहीं है। एचईसी की पूरी कोशिश होती होगी कि इनमें ऐसे स्कॉलर्स जाएं जो मुल्क का नाम रोशन करें। ये एम्बेसडर्स होते हैं, ये कोई ऐसा आम स्कॉलर नहीं है जो अपनी जेब से पैसा खर्च करे, तो इंडिविजुअल के तौर पे इसको ट्रीट किया जाता है। एक हेड ऑफ जो है वो पाकिस्तान के हेड से जो है वो पैसे जाते हैं, और दूसरा जो मुल्क होता है लेने वाला वो भी उसको कुछ पैसे जो है वो देता है, कुछ यानी डिस्काउंटेड मनी होती है, स्पॉन्सर करते हैं वो। तो ऐसा नहीं होता कि जो लेने वाला मुल्क है, जो भेजने वाला मुल्क है, वो ऐसे ही भेज देते हैं। हमारे एंड पे थोड़ी बहुत कमजोरियां ज़ाहिर सिस्टम में होती हैं, वो हो सकती हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि जनाब बस वो ऐसे ही उनको जो है वो भेज दिया गया। तो इसको मद्देनजर रखते हुए अभी अगेन ये फैसला नहीं हुआ, मेरी जो इत्तलात हैं कि इस पर गुफ्तगू हो रही है और पिछले कुछ अरसे से हो रही हैं कि कैसे इस मामले को बेहतर किया जाए और उनको बदनामी से बचाया जाए। उनको वो एक तो ऑलरेडी एक स्ट्रेस में थे, वहां पे नाकाम हो गए, अब से जो है वो वहां से वापस आए, यहाँ पे रह रहे, और उनको हम जो है वो उन पैसों में डाल दें कि जनाब आप पे इतना खर्चा हुआ, आप वहां 3 साल रहे, आपकी डिग्री मुकम्मल हो गई, आप 2 सेमेस्टर्स में फेल हो गए, लिहाजा आपने इतने लाख रुपए जो है वो देने हैं रहाइश की मद में और इसकी मद में और खाने पीने की और ट्यूशन फी की मद में। तो ये वो सारी चीजें हैं जो उसके लिए जो है वो ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस हो जाते हैं। तो ये वो चीजें हैं जिसको ज़ाहिर है एचईसी देख रहा है और फिक्स करने की कोशिश कर रहा है। अच्छा रियाज, सारी बातें एक तरफ, ये जो कहा जा रहा है दुनिया में 50% और पाकिस्तान में सिर्फ 5% फेल होने की शरायत, तो मतलब इस सिचुएशन को आप क्या कहेंगे, किस तरह से आप इसको डिफाइन करेंगे? क्या ये वाकई कामयाबी है या फिर डाटा को मिसमैनेजमेंट किया गया है? नहीं, मेरा ख्याल है इसको हम थोड़ा मस्बत अंदाज में देखें। 5% चले देख लेते हैं मस्बत अंदाज में भी, वरना फेल होने का तो कोई जस्टिफाई नहीं कर सकता है। नहीं देखें, पीएचडी करना जो है वो पूरी दुनिया में कोई आसान काम नहीं है। मैं ज़ाती तौर पे अपने बहुत से कोलीग्स को जानता हूँ, हम जो है मास्टर्स और एमएस हमने किया, तो शायद हमारे 2 से 3 ऐसे कोलीग्स हैं जो पीएचडी की तरफ जो है वो गए हैं, और उसके लिए जो ज़ाहिर है जो पढ़ाई करनी पड़ती है, जो सारा थीसिस है, तो बहुत से लोग शायद ये समझ के जो है वो दाखिला ले लेते हैं कि चले दाखिला पाकिस्तान जैसे मुल्क में या थोड़ा सा स्पॉन्सर्ड है तो चले गए, तो उसमें दाखिला तो ले लिया, लेकिन उसके लिए जो पढ़ाई करनी पड़ती है, जो फोकस चाहिए होता है, फिर जो रिसर्च करनी पड़ती है, फिर आपको लाइब्रेरियां कंगालनी पड़ती हैं, फिर आपको बहुत सी जगहों पे जाके इंटरव्यूज करने पड़ते हैं, डेटा कलेक्ट करना पड़ता है। कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी तो पड़ता है, मेहनत भी तो करनी पड़ती है।
میرے کہنے کا جو میں بلڈ کر رہا ہوں، میرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ سارا کچھ آپ کو کرنا پڑتا ہے، تو یہ بظاہر آپ کو بعض اوقات لگتا ہے کہ یہ آسان کام ہے، بس آپ جو ہے وہ پی ایچ ڈی میں کر لیں گے جی، جو ہے وہ چودھری طارق کے بیٹے نے کر لیا، تو اگر وہ کر سکتے تو آپ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ کی بعض اوقات فوکس اور وہ بہت سی چیزیں آپ کی وہ اسٹرینتھ نہیں ہوتی جو کسی کی اسٹرینتھ ہو سکتی ہیں. تو بظاہر تو یہ جسے کہتے ہیں کہ آن پیپر تو بڑا آئیڈیل اور بڑا زبردست لگتا ہے، لیکن جب آپ تیراکی کے لیے پانی میں اترتے ہیں، آپ نے ویڈیوز ڈاکومنٹریز تو تیراکی کی دیکھ لی، لیکن جب آپ تیراکی کے لیے اترتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ جناب یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور ہے. تو اسی لیے جب آپ پی ایچ ڈی کرنے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یہ تو اچھی خاصی جو ہے وہ آپ کے لیے تو انگریزی سے کیا بہت کچھ کرنا پڑے گا، اور آپ کو بہت کچھ لکھنے پڑتے ہیں، آپ کو ریسرچ پیپر چھپوانے پڑتے ہیں، لکھنے پڑتے ہیں، اسکالر سے آپ کو بہت سے دنیا بھر میں جو آپ کے جو ٹیچرز ہیں، مینٹورز ہیں، ان سے رابطے کرنے پڑتے ہیں. تو آپ کو جو ہے وہ جتنا درد سر ہے پی ایچ ڈی، وہ اتنا آسان کام نہیں ہے. جینوئنلی بات کر لوں تو ہمارے بہت سے اسکالرز جو جب وہ باہر چلے جاتے ہیں تو ان کو اس طرح کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جہاں وہ اسٹریس میں جو ہے وہ چلے جاتے ہیں، پھر وہ گھر سے دوری، پھر وہ دوسری سارے معاملات، دوسرے جگہوں پہ جا کے ایڈجسٹ ہونا. یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے کہ کسی بھی ملک میں چلے گئے. بہت سی جگہوں پہ موسم کے معاملات ہوتے ہیں، کئی جگہوں پہ تو 8 مہینے 6 مہینے تو برف پڑ رہی ہے اور 8 مہینے وہاں پہ سردی ہے. بوسٹن چلے جائیں اور اس طرح جو ناردرن ہیمسفیئر ہے سارا، وہاں چلے جائیں، کینیڈا وغیرہ میں چلے جاتے ہیں، یورپ کے جو ڈینمارک وغیرہ جو نارتھ کے جو ممالک ہیں، وہاں پہ ہمارے جو اسکالرز ہیں وہ ہمارے ان چیزوں کے عادی نہیں ہوتے. تو بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، تو اس لیے کہنے کا مقصد ہے کہ کسی حد تک کیونکہ ٹھیک ہے آپ نے کہا عادی نہیں ہوتے ہیں، لیکن ان کو ایک پیچھے خوف ہوتا ہے، ڈر ہوتا ہے کہ ہم سے سوال جواب کیا جائے گا، سختی برتی جائے گی، تو وہ اس کے لیے محنت کرتے ہیں. لیکن اگر یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے جو رول بنانے جا رہے ہیں کہ پی ایچ ڈی اسکالرز کو ناکامی کی صورت میں کوئی سختی یا جواب دہی کا سامنا اب نہیں کرنا پڑے گا، تو مطلب آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے ان کی پڑھائی اور تحقیق میں سنجیدگی اور کمٹمنٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گی؟ نہیں، بالکل یہ ایک انیشل تھاٹ ہے کہ اس چیز کو کیسے فریم کیا جائے، کہ کیا کیا جائے. یعنی ایک جو ناکام ہو گئے ہیں تو اب یہ نہیں ہو سکتا. میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ 1% سے بھی لیس ہوں گے وہ لوگ جو یہ خبر، یہ پروگرام دیکھ کے، یا اگر پالیسی فارملی آئے گی کہ جناب اب تو کم ہو گئے ہیں سال، یا اب تو جناب وہ فیل ہونے والوں کو پوچھیں گے نہیں، آؤ یار ٹرائی کر لیتے ہیں. اتنا آسان کام نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ وہاں پہ جائیں، وہاں پہ سیٹل ہوں، وہاں پہ گھر لیں، وہاں پہ اپنی نئی زندگی کا آغاز کریں. یونیورسٹیز جو ہیں میں جا رہے ہیں، آپ ریسرچ کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، اور آپ سمجھیں کہ بس ٹھیک ہے ہم سے تو کوئی آخر میں پوچھے گا نہیں. ایسا کچھ نہیں ہے. وہاں کی زندگی اتنی ٹف نہیں ہے. وہاں پہ پروفیسرز کے ساتھ جب آپ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں، پھر آپ یہاں پہ ایچ ای سی کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا ہوتا ہے، اپنے ریزلٹس بھجوانے ہوتے ہیں، پھر یہاں سے آپ سے پوچھ کر جو ہے وہ بہت سی چیزوں کے حوالے سے ہوتی ہے. فنڈنگ کے لیے آپ کو بہت سی چیزوں پہ کوآپریٹ کرنا ہوتا ہے، چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے. اب یہاں پہ ایچ ای سی میں جو آپ کے ڈائریکٹر وغیرہ ہوتے ہیں، ڈپٹی ڈائریکٹرز، ان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. وہاں پہ جو یونیورسٹیز کے پروفیسر جو ہوتے ہیں وہ آپ سے پوچھ گچھ کرتے ہیں آپ کے ریزلٹس کے بارے میں، آپ کے تھیسس کے بارے میں، آپ کے جو اسائنمنٹ شیٹس ہیں، یا آپ کے جو آپ نے جو جرنلز میں جو آرٹیکل چھپوانے ہیں اس کے حوالے سے. تو یہ بہت پیچیدہ عمل ہے. یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں. 5 سال یہ تھوڑا آسانی ہے. یعنی ابھی اس سال اگر کوئی جو ہے وہ انرول ہوگا تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ 5 سال بعد دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہوگی. تو اتنا آسان کام نہیں ہے. اور وہاں جا کے آپ کو پیسوں کی مشین نہیں بن جاتے. وہاں پہ آپ کو 90% آپ کو کام ہی کرنا جو ہے وہ پڑھنا پڑتا ہے. یونیورسٹی میں کلاسز لینی پڑتی ہیں، تھیسز اور سارا کچھ. تو کہنے کا مقصد ہے میرا آرگیومنٹ، ناکامی کے اوپر اگر کوئی پینلٹی یا پھر پریشر نہیں ہوگا تو کیا اسکالرز اپنی تعلیم کو واقعی ہی سنجیدگی سے لیں گے؟ نہیں دیکھیں فرزانہ، اگین میں نے پوائنٹ تو تقریباً کلیریفائی کر دیا. میرے کہنے کا سارا مقصد یہ ہے کہ ایسا نہیں ہوگا کہ فری جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ فری بھی ہوں گی، یا کوئی بالکل آپ جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں واک آن دا کیک. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ فیل ہو گئے اور واپس پاکستان آ کے اپنا کوئی کام یا دیہڑی جو بھی آپ کر رہے ہیں، اپنی دکان کھول لیں گے یا اپنا کہیں پہ جو کام کر رہے ہیں وہ شروع کر دیں گے، آپ سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی. ایسا نہیں. یہ انیشل تھاٹس ہیں بھی کہ جناب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پرپز یہ ہے کہ ہراسانی نہیں کی جائے گی. یہاں پہ ایسے بہت سے کیسز ہیں، درجنوں کیسز ہیں جو عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں کہ جی آپ گئے ہوئے تھے، آپ ناکام ہو گئے. 4 سال سے وہ کیسز لگے ہوئے ہیں. 4-5 سال پہلے جو ہے وہ 2020 میں اسکالرز آئے، ابھی تک ان کے کیسز جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں. تو ان چیزوں کو کم کرنے کے لیے، جس میں ایچ ای سی کے جو لیگل کاؤنسل ہیں وہ سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں، وہ عدالتوں میں جا رہے ہیں، جو صوبائی ریجنل جو سینٹرز ہیں جو وہاں پہ جو ہے وہ جو وکیلوں کو ہائر کیا ہوا ہے وہ جا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ نے لوگوں کو پرسو
شروع کیا ہوا ہے, آپ نے ایفیڈیوٹ اور جو بانڈ جو سائن کیا ہوا ہے اس کو فالو کرتے ہوئے جو ہے وہ بچے جا رہے ہیں, عدالتوں میں لوگ بھی جا رہے ہیں, وکیل پیسے خرچ ہو رہے ہیں, اس چیزوں کو کم کرنے کے لیے اور ایچ ای سی کے حوالے سے جو ایک ریپوٹیشن ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے, اور جو ایچ ای سی پہ خواہ جو ایک برڈن آ رہا ہے سالوں سے جو کیس لڑ رہے ہوتے ہیں اس کو تھوڑا سا کم کرنے کے لیے, اور جو ایک ایچ ای سی پہ الزام آ رہا ہے کہ آپ ہاؤنڈ کرتے ہیں اسکالرس کو, ان کا پیچھا کرتے ہیں, اس جو وچ ہنٹنگ سو کالڈ جو ہے اس کو روکا جائے, اس کو کم کیا جائے. سارا مقصد جو ہے, ہم نے کچھ عرصہ پہلے اس کے حوالے سے ہم نے سٹوری بھی کی تھی, کیونکہ بہت سے اسکالرز ایسے ہیں جو سرکاری خرچ پر بیرون ملک جاتے ہیں, تعلیم حاصل کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد واپس نہیں آتے ہیں, وہیں پر مستقل سیٹل ہو جاتے ہیں. تو مطلب حکومت نے اب کی بار کیا کوئی ایسا مضبوط نظام بنایا ہے جس سے بیرون ملک جا کر واپس نہ آنے والے اسکالرز کو روکا جا سکے یا انہیں واپس لایا جا سکے؟ نہیں, اس کے لیے تو ظاہر ہے جو ایک جیسے میں نے کہا کہ بانڈ بھی شامل ہوتا ہے. دوسرا, جس ایمبیسی اور ہائی کمیشن کے تھرو جاتے ہیں تو ان کے ساتھ یہ چیز طے ہوتی ہے کہ ان کا جو ویزا ہے وہ 5 سال کا ہوگا, 4 سال کا, ڈگری پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, 3 سال کا, اور اس کے بعد ان کا جو ویزا ہے وہ ایکسٹینڈ نہیں ہوگا. اور جب وہ ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کریں گے تو یہاں سے ظاہر ہے وہ یہاں پہ ایمبیسی اور ہائی کمیشن جو پاکستان میں ہوتی ہے اس کے حوالے سے وہ رابطے میں رہتے ہیں, تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کو باقاعدہ انٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ جناب آپ کا ویزا ایکسٹینڈ نہیں ہو سکتا کیونکہ آپ کی جو ڈگری ہے وہ مکمل ہو گئی ہے, آپ کا ٹائم جو ہے وہ یہاں پہ مکمل ہو گیا, لہذا آپ کو پاکستان واپس جانا پڑے گا. میں نے کچھ فیلوشپ اور اسکالرشپس کی ہوئی ہیں جہاں کی یہی جو ہے وہ قطعاً یہاں پہ لگی ہوئی ہے کہ میں ایک مخصوص عرصے کے لیے جو ہے وہ نہیں جا سکتا, اور اگر میں جاتا ہوں تو واپس مجھے اتنے سال جو ہے وہ پاکستان میں سرو کرنے ہوں گے, اس سے پہلے میں کسی اور ملک میں سیٹل نہیں ہو سکتا, کسی اور ملک میں لمبے عرصے کے لیے جو ہے وہ نہیں رہ سکتا جب تک میں نے اتنا مخصوص عرصہ پاکستان میں نہ گزارا ہو. تو بہرحال ایچ ای سی کوشش کر رہا ہے کہ ان معاملات کو بہتر کرے اور ان چیزوں کو بہتر کرے تاکہ ایک تو جو پیسوں کا ضیاع ہو رہا ہے قانونی شکل میں ان چیزوں کو بہتر کیا جا سکے, اور جو خدشات ہیں اسٹوڈنٹس کے, جو اسکالرس کے جب واپس آتے ہیں کتنے عرصے کے لیے رہنا ہے, اگر وہ فیل ہو گئے ہیں تو کتنے عرصے کے لیے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, یہ ابھی فلوئڈ سچویشن ہے. لیکن بہرحال یہ انیشیل جو چیزیں ہیں ہم نے ڈسکس کر لی, اور امید ہے کہ جب یہ مکمل پالیسی لانچ ہو جائے گی تو ہمارے سامنے اس کی حتمی شکل آ جائے گی. ریاض, ایک اور بڑی اہم چیز, اب مجھے یہ بتائیے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے تھوڑا سا جو میل ملاقاتیں اپنے ریفرنس کی بیس کے اوپر اسکالرشپ حاصل کر کے لوگ چلے جاتے تھے, اب کی بار یہ جو نئی پالیسی ہے اس میں میرٹ کی ٹرانسپیرنسی کو یقینی بنایا جائے گا یا نہیں بنایا جائے گا, یا پھر ہم کہیں گے کہ اس بار بھی ہمیں وہی پرانے مسائل ہی دیکھنے کو ملیں گے؟ دیکھیں فرزانہ, شاید ماضی میں اس طرح کی چیزیں رہی ہوں, ہمیں اگین سنی سنائی باتیں ہیں کہ جی کسی پولیٹیشین نے کچھ لوگوں کے نام آتے ہیں جو اس کرنٹ گورنمنٹ کے سسٹم میں ہیں, انہوں نے کچھ انفلوئنس کرنے کی کوشش کی کہ میرٹ کو کچھ لو کروایا جائے, کچھ اس طرح کی چیزیں ہوں. تو لیکن یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بلینکٹ اگین سپورٹ اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. ان جنرل دیکھا جائے تو ایچ ای سی کا سسٹم جو ہے اس حوالے سے جو اسکالرشپس کو باہر بھیجنے کے حوالے سے موسٹلی ٹرانسپیرنٹ رہا ہے اور بہتر رہا ہے. ہم ایچ ای سی پہ بہت سے حوالوں سے تنقید بھی کرتے رہے, لیکن یہ وہ چیزیں ہیں کہ جہاں پہ ایچ ای سی نے اپنے میرٹ کو اپ رائٹ رکھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں پہ وہ پینل میں جو بیٹھتے ہیں وہ چیزیں کرتے ہیں وہ صرف پاکستان کی سطح پہ نہیں ہوتا, یعنی فل برائٹ اسکالرشپ کو لے لیں, ایراسمس کو دیکھ لیں, اس طرح کے اور اچھے جو فیلوشپ ہیں, ہنگیرین ہیں, پھر ہم بیلاروس بچوں کو بھیجتے ہیں, یورپ بھیجتے ہیں, کامن ویلتھ سے جو ہے وہ اسکالرشپ جائے گی. ریاض, مطلب ٹھیک ہے وہ ہم میرٹ پہ بھیج دیں گے, لیکن کئی لوگ ایسے میرٹ پہ جا کر بھی وہاں پر سیاسی پناہ جو لے لیتے ہیں, ان کی حوصلہ شکنی کس طرح سے ہوگی؟ دیکھیں کچھ ملکوں میں تو سیاسی پناہ کا کوئی حل نہیں ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ جس طرح میں نے کینیڈا کی ایک زمانے میں پی آئی اے کی جب ہم اسٹوری کر رہے تھے, وہ کہتے ہیں اگر اس نے سیاسی پناہ کا کہہ دیا ہے تو اس کا جو ہے نا آپ ہمارا مسئلہ ہے, یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے, ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. کچھ ملکوں کے ساتھ ہمارے معاہدے ہیں کہ جناب یہ بچہ چلا گیا اور یہ چیزیں جو ہیں اس نے کر دی ہیں سیاسی پناہ وغیرہ کے لیے, تو اس میں ہم کچھ نیگوشیٹ ٹو اینڈ فرو کرتے ہیں. بہت زیادہ سیاسی پناہ ایک انٹرنیشنل پوری جو ہے وہ گلوبل ایک ایشو ہے جس کو لے کر وہ کیا جاتا ہے, لیکن بہت سے ملکوں کے ساتھ ہمارے ہیں تو ہم واپس جو ہے وہ اسکالرس کو لا سکتے ہیں. بہت سی جگہوں پہ ہمارے ہاتھ بندھے میں, لیکن ظاہر ایچ ای سی کی چیزیں قطغنے موجود ہیں, اور امید ہے اس چیز کو جب پالیسی آئے گی تو اس طرح فری جو ہے وہ بوننزا نہیں ہوگی, بلکہ بہت سی چیزیں جو ہے اس کو دے کر ایچ ای سی کرے گا. ایسا نہیں ہو سکتا, ایچ ای سی کا ایک تجربہ بھی ہے, ملکوں کے ساتھ رابطوں میں رہتے ہیں, ہم امید کرتے ہیں کہ ایچ ای سی اس میں مزید بہتری لے کے آئے. لیکن تعلیم کسی بھی ملک کی بنیاد ہوتی ہے, اور اگر اسکالرشپ پروگرام میں ہی کمزوریاں ہوں تو پورا نظام اس سے متاثر ہوتا ہے. ایچ ای سی کے لیے یہ ایک بڑا موقع ہے کہ وہ صرف اعلانات نہیں بلکہ حقیقی ریفارمز لے کر آئے, ورنہ یہ پالیسی بھی ماضی کی طرح صرف کاغذوں تک ہی محدود ہو کر رہ جائے گی. ناظرین, واپس آئیں گے بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन, आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कराची में गैर कानूनी तामीरात का मामला एक बार फिर से सुर्खियों में है। नैब की तहकीकात, SPCA की कार्रवाइयां और बिल्डर माफिया के किरदार ने पूरे सिस्टम पर सवालिया निशान लगा दिया है। सवाल यह है कि क्या ये वाकई ही बड़ा क्रैकडाउन है या सिर्फ वक्ती एक्शन लिया जा रहा है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा कराची जाहिद खोखर ने। सबसे पहले तो ये बताइए ना कि महकमा एंटी करप्शन की जानिब से सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के खिलाफ आला सतह तहकीकात शुरू की गई हैं, तो क्या तफसीलात हैं इसकी? क्या ये तहकीकात कोई नताइज भी दे सकेंगी या हम बस उम्मीद छोड़ दें? थैंक यू सो मच। बदकिस्मती की बात है कि एक ऐसा इदारा जो है सिंध का है, वो काफ़ी बरसों से एक ही इदारा है। वैसे तो तमाम इदारे वक्तन मुख्तलिफ सिस्टम के तहत चलते रहे हैं, मगर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में जिस तरह जैसे कि ये सिस्टम ख़त्म होता हुआ नज़र ही नहीं आ रहा। अभी हाल ही में जो डायरेक्टर जनरल की जो पोस्टिंग हुई मुजम्मिल हालेपुर साहब, उनकी एक अच्छे साख रखने वाले अफसर हैं, मगर लगता ये है कि अब वो बेबस हो गए हैं या शायद इस सिस्टम का हिस्सा हो गए हैं कि ये सिस्टम जो है एक मरतबा फिर जो है मुख्तलिफ नई शक्ल में नए नाम से जो है वो नाफिज किया गया है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में। डायरेक्टर एडमिन है आसिफ शेख, उनकी सरबराही में ये जो है सिस्टम कायम है। शहर भर के जितने अजला है वहाँ पर ये सिस्टम अपना काम कर रहा है और हर हफ्ते जुमे के रोज़ ये रिकवरी होती है और करोड़ों की सूरत में ये मुख्तलिफ जो लोग हैं उनके हिस्से में जाती है। फिर जो पैसे बचते हैं ये अफसरान जो है आपस में बंदर बांट करते हैं। महकमा एंटी करप्शन के पास इस किस्म की शिकायत और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पहुंचे हैं, जिसके बाद उनकी जानिब से तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया है। एक ख़त लिखा गया है और उस पर तमाम तफसीलात तलब की गई हैं। शिकायत जो मौसूल हुई है महकमा एंटी करप्शन को, उनमें बताया गया है कि जो डायरेक्टर एडमिन है आसिफ शेख और उसके अलावा उसके साथ 3 और अफसरान हैं, नजम कुरैशी है और सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर हैं शायद, इनकी मिली भगत से सरपरस्ती करते हैं और शहर भर में उनके नीचे भी जो है मुख्तलिफ अफसरान काम करते हैं। इसके तहत ये करोड़ों रुपए की वसूली होती है और गैर कानूनी जो कंस्ट्रक्शन है उसकी इजाज़त दी जाती है। अब ये मुख्तलिफ टेक्निकल मामलात हैं जिसके तहत ये इजाज़त होती है। इस वक्त जितने हमारे पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस या जो महकमा एंटी करप्शन के पास शिकायत मौसूल हुई है उसमें कम से कम कोई 250 के करीब ऐसी जो कंस्ट्रक्शन है जिसमें इलीगल कंस्ट्रक्शन है या जो इजाफी फ्लोर्स हैं और उसके अलावा जो रिहायशी प्लॉट्स को या रिहायशी इमारतों को कमर्शियल में तब्दील करने का वो एक अलहदा मामला है। तो आप तसव्वुर करें कि सिर्फ और सिर्फ अगर हम कैलकुलेट करें कि 2 से 3 करोड़ रुपए एक प्लॉट से लिया जाए जो कमर्शियल होते हैं, तो 250 जो इस वक्त सिर्फ महकमा एंटी करप्शन के पास पहुंची है, मगर ये जो कंस्ट्रक्शन है ये हज़ारों की तादाद है उनकी। तो आप तसव्वुर करें कि महीने में ये अरबों रुपए की जो रिकवरी होती है, शहरी जो मुख्तलिफ मसाइल का सामना उनको करना पड़ता है। अब इनसे कहा गया है कि तीनों जो अफसरान जिन पर इल्ज़ाम लगा है उनको कहा गया है कि आप 8 अप्रैल को डायरेक्टर एडमिन सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को कहा गया है कि आप इनको पेश करें और उनसे मजीद जो है वो डिटेल ली जाएंगी और उसके साथ साथ वो फहरिस्त जिसमें लीगल कंस्ट्रक्शन है तमाम फोटोग्राफ्स के साथ, जो हमारी नाज़रीन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि तमाम वो तामीरात जो हो रही है उनके फोटोग्राफ्स मौजूद हैं, उसमें प्लॉट नंबर मौजूद हैं, किस ज़िले में, किस इलाके में, किस टाउन में ये कंस्ट्रक्शन हो रही है। तमाम शवाहिद ऐसे हैं कि जिससे कोई भी इनकार कर ही नहीं सकता है। तो इस पर तहकीकात की गई है। आपका ये सवाल बिल्कुल इस पे आएंगे कि अब क्या ये तहकीकात कुछ नताइज दे सकेगी कि नहीं, क्योंकि हमेशा हम कहते हैं कि जो भी कार्रवाई हो हमारा काम यही होता है कि किसी जो मसले की निशानदेही करें, जो करप्शन का मामला हो और दीगर मामलात हो, हम नाउम्मीद कभी नहीं होंगे। इस बार नैब ने भी इस मामले को टेकअप किया हुआ है, तो क्या आपको लगता है कि इस बार जो क्रैकडाउन होगा वो काफी मौसर साबित होगा? देखिए, नैब के पास 2 मामलात आए हैं इस वक्त और 2 तहकीकात हैं। एक जो तहकीकात है वो साबिक डायरेक्टर और दीगर के खिलाफ जारी है नैब के अंदर, उसी तहत रिकॉर्ड तलब किया गया है नैब की जानिब से सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से। आगा मकसूद अब्बास साहब जब डायरेक्टर जनरल थे और जब रिटायर हुए थे उसके बाद भी उन्होंने सिस्टम लिया हुआ था। ये सिस्टम सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का ऐसा है कि जिस तरह से मिसाल के तौर पे आप भी आ जाएं कराची में, बोली लगाएं, अगर आप 10 करोड़ हफ्ता से 15 करोड़ दे देंगी तो शायद आपको सिस्टम मिल जाएगा, फिर आपको भी इसी तरह से रिकवरी करना होती है। तो इसी तरह से आगा मकसूद अब्बास साहब जो है उन्होंने सिस्टम लिया हुआ था कि देखें जी, आपको जो है 5-10 करोड़ रुपए मिलते हैं, मैं आपको 15 करोड़ रुपए दे देता हूँ, तो उन्होंने भी लिया हुआ था।
بہرحال جب یہ ڈائریکٹر جنرل تھے اس وقت انہوں نے جتنے کام کیے تھے مختلف ریزیڈنشل پلاٹس سے یا ہائی رائز بلڈنگ لیکن ظاہر سوچنے والی بات ہے نا یہاں پر کہ ایس پی سی اے کی نگرانی کے اندر اتنی بڑی وائلیشنز ہوتی رہی ہیں، تو یہ کیسے ہوتی رہی ہیں، کیوں کسی کی نظر میں نہیں آئیں؟ دیکھیں خود ہی تو کراتے ہیں، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی بنیادی طور پر کنٹرول کرنے کی اتھارٹی ہے کہ جو بھی ایلیگل کنسٹرکشن ہے کراچی میں جتنے مسائل ہیں آپ کے اس میں جو بنیادی ذمہ داری ہے جو مسائل کی جڑ ہے وہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہے. مثال کے طور پہ کسی بھی ہائی رائز بلڈنگ کی آپ اجازت دیتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر گیس کی اویلیبلٹی ہے، پانی کی اویلیبلٹی ہے یا نہیں ہے. اسی طرح سے دیگر جو بنیادی سہولیات ہیں وہ ہوتی نہیں ہیں، تو لوگوں کو فلیٹس بنا کے دے دیتے ہیں. غریب ہم جیسے لوگ جو بکنگ کرا کے لے لیتے ہیں جب فلیٹس میں کوئی سہولت بھی نہیں ہوتی. تو اسی طرح سے یہ بنیادی طور پر مافیا کو پروٹیکشن کرنے کا ادارہ بنا ہوا ہے ابھی تک. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس سوال میرا وہی ہے کہ بلڈر مافیا اتنا پاورفل نیٹ ورک کیسے بنا لیتا ہے کہ قانون بھی کمزور نظر آتا ہے، اس کے آگے قانون بھی کچھ نہیں کر پاتا ہے. دیکھیں بلڈرز جو ہیں وہ خود سے کوئی بھی ایسی چیز وائولیشن نہیں کرتے ہیں. کراچی کے اندر کوئی ایسی بلڈنگ میرے خیال سے نہیں ہے جس میں کوئی وائولیشن نہیں ہوئی ہو. ٹھیک ہے، ہر بلڈنگ میں بھی اسی طرح سے جو پارکنگ ایریا ہوتا ہے اس کو بھی وہ کمرشل یوز کر لیتے ہیں، اس میں فلیٹس بنا لیتے ہیں. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اس میں بنیادی طور پر ان کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. اگر یہ فیسیلیٹیٹ کرنا چھوڑ دے تو یہ اس طرح کے کوئی معاملات نہیں ہوں گے. میں تھوڑا سا اسی تحقیقات نیب کی تحقیقات کی طرف آؤں گا کیونکہ یہ جو ہے اس پہ بھی جو فہرست فراہم کی گئی ہے کہ 200 سے زائد کمرشل جو رہائشی پروجیکٹس کی تعمیر کا معاملہ اس میں ہائی لائٹ کیا گیا ہے. فوکل پرسن کو کہا گیا ہے کہ آپ اس معاملے میں جو ہے ریکارڈ فراہم کریں. فوکل پرسن نے تمام جو ڈائریکٹرز ہیں ان کو کہا ہے کہ بھئی نیب کی جانب سے یہ تحقیقات شروع کی گئی ہے، آپ اس کے متعلق ریکارڈ دیں. جو مین جس میں جو خط میں لکھے گئے ہیں کہ منظور کالونی کے نزدیک ایک کمرشل پروجیکٹس ہیں، ڈائمنڈ ریزیڈنسی ہے، گولڈن ڈیفینس ٹاورز ہیں، ان کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں. ٹیپو سلطان روڈ پر روشن ٹاور ہے، شہید ملٹ روڈ پر اوشن ٹاور ہے، اس کا بھی ریکارڈ طلب کیا گیا ہے. ڈیفینس ویو میں جو ہے ڈیفینس ویو اپارٹمنٹ ہے، رائل ٹاور ہے، ڈیفینس اسکائی لائن اور ڈیفینس ریزیڈنسی کا بھی ریکارڈ طلب کیا گیا ہے. طارق روڈ پر عبداللہ ہومز اور ایمرلڈ رائل ریزیڈنسی، سائمہ پاری گلوریز اور دلکشاں ہائٹس کا بھی ریکارڈ طلب کیا گیا ہے. ٹیپو سلطان روڈ پی سی ایچ بلاک 6 میں بھی مختلف پلاٹس کا ریکارڈ طلب کیا گیا ہے. اور کہا گیا ہے کہ جب یہ آقا مقصود عباس صاحب تھے جو ڈائریکٹر جنرل تو اس دوران ان کو جو ہے اپروول انوسیز دی گئی تھی، تو کس بنیاد پر دی گئی تھی؟ یا ہائی رائز بلڈنگز تعمیر کی گئی تھی، تو اس کے بنیاد پر ان کے خلاف جو ہے تحقیقات شروع کی گئی. دوسری مختلف جو ہے شکایت موصول ہوئی تھی نیب کو، اور نیب نے لکھا تھا سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو کہ جو مختلف علاقے ہیں اس میں ضلع شرقی کے اس میں غیر قانونی تعمیرات ہیں، آپ اس معاملے کو دیکھیں. جس کے بعد انہوں نے ایکشن لیا تھا اور چنیسر ٹاؤن میں بھی مختلف غیر قانونی تعمیرات تھی، اس کو بھی انہوں نے کوئی ڈیمولش کیا تھا، یا انتظامیہ کو لکھا گیا، خطوط لکھا گیا تھا کہ آپ اس معاملے میں ہماری مدد کریں. بدقسمتی کی بات ہے کہ یہ تمام جو کنسٹرکشن ہے تعمیرات خود کرواتے ہیں، پھر جب کوئی ایسا معاملہ آتا ہے تو بالکل ظاہر دیکھا جائے تو یہ تمام تعمیرات غیر قانونی ہوتی ہیں اور نہ اپروول لیا جاتا ہے. ہم نے تو دیکھا ہے بغیر اپروول کے بیسمنٹ اور اضافی فلورز بھی بنائی جاتی ہیں، رولز کو مکمل طور پر بریک کیا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہے کہ ایک طرف تو غیر قانونی تعمیرات کی جا رہی ہوتی ہیں، دوسری طرف غیر معیاری میٹیریل بھی استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ دونوں عناصر مل کر کسی بڑے ڈیزاسٹر کی وجہ بھی بن سکتے ہیں؟ دیکھیں ہمیشہ اس طرح سے یہ ڈیزاسٹر ہوتے رہے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ آپ 60 گز کے 80 گز کے پلاٹ پہ آپ اتنی بڑی بلڈنگ کھڑی کر رہے ہیں، اس کا کوئی بھی پلان نہیں ہوتا ہے. صرف یہ ہوتا ہے کہ ملی بھگت ہوتی ہے ان کی، یہ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھتے ہیں، اور جس طرح سے بلڈر کو دل کرتا ہے اسی طرح سے مٹیریل استعمال کرتا ہے. اور ہم نے کئی ایسے معاملات خود رپورٹ بھی کیے ہیں اور حال ہی میں ایسے واقعات پیش بھی آئے ہیں. آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ کئی انسانی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئی ہیں انہی کی وجہ سے. تو ایک طرف تو یہ ہے ایلیگل کنسٹرکشن کے معاملات ہیں. آپ کے تمام جو معاملات
معاملات ٹریفک کے معاملات ہوں، آپ کی پانی کی کمی کے معاملات ہوں، سیوریج کے اور ایشوز ہوں، یا الیکٹریسٹی کا جو ہے وہ شارٹ فال ہو، تمام معاملات اسی میں ہی ہے کہ وہ ایک ایسی جو ٹاؤن پلاننگ نہیں ہے یا جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے پاس شہریوں کے لیے امیڈیٹ سیفٹی پلان بنانا سب سے ضروری ہے۔ ناظرین، کراچی میں غیر قانونی تعمیرات صرف قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے بلکہ انسانی جانوں کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ اگر اس بار بھی صرف فائلیں چلتی رہیں اور عملی امپلیمنٹیشنز نہ ہوئی نا تو یہ شہر ایک اور بڑے کرائسس کی طرف جا سکتا ہے۔ اب وقت ہے کہ صرف ایکشن نہیں بلکہ مستقل تبدیلی لائی جائے۔ ناظرین، واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ ملتان کی رجسٹری برانچ میں کرپشن کا بڑا سکینڈل بے نقاب ہوا ہے۔ جعلی رجسٹریاں، کروڑوں کا نقصان اور ایک منظم نیٹ ورک کا انکشاف بھی ہوا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ صرف چند افراد کا معاملہ ہے یا پورا سسٹم ہی اس سے متاثر ہے؟ ہمیں جوائن کیا ہے نمائندہ ملتان ظہیر عباس نے۔ ظہیر، بتائیے یہ جو بڑا سکینڈل بے نقاب ہوا ہے، کیا یہ جعلی رجسٹریوں کا نیٹ ورک وہ صرف ملتان تک محدود تھا یا پھر دیگر شہروں میں بھی پھیلا ہوا ہے؟ جی شکریہ فرزانہ۔ اگر ہم ملتان کی بات کریں تو ملتان میں رجسٹری برانچ میں گزشتہ کئی سالوں سے سرکاری فیسوں کی مد میں بڑے پیمانے پر خرد برد کی جا رہی تھی۔ پرائیویٹ افراد، وثیقہ نویس جو ہیں، انہوں نے رجسٹری آفس کو یرغمال بنایا ہوا تھا۔ ان کے پاس سرکاری جو ڈاکومنٹس ہیں، سرکاری جو ریکارڈ ہے، وہاں تک ان کو ایکسیس حاصل تھی، جس کی وجہ سے وہ جعلی طریقے سے خود بھی جو ہے وہ رجسٹریاں پاس کرواتے تھے۔ کسی سب رجسٹرار کے جعلی سائن کر دیے یا ان کے پاس سسٹم کا لاگ ان ہوتا تھا، ان کے پاس پاسورڈ بھی موجود ہوتا تھا، اور سارے طریقہ کار کے تحت وہ جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے قومی وسائل جو ہیں، قومی خزانے کو جمع ہونے والی جو فیسیں ہیں، ان کی خرد برد کر رہے تھے۔ تو یہ صرف پرائیویٹ افراد نہیں تھے، انہوں نے جو رجسٹری برانچ کا عملہ ہے ان کو بھی مبینہ طور پر ساتھ ملایا ہوا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چند ماہ قبل ہم نے یہی سٹوری جو ہے وہ بریک کی تھی کہ رجسٹری برانچ میں کروڑوں روپے کی مبینہ خرد برد ہوئی ہے۔ اس معاملے کو جو بے نقاب کیا تھا کمشنر ملتان ڈویژن نے جب سرپرائز وزٹ کیا تھا گزشتہ سال، تو سامنے آیا کہ جتنا بھی وہاں پر کنٹرول ہے وہ پرائیویٹ افراد کے ہاتھ میں۔ آپ اندازہ کریں کہ سرکاری سسٹم ہے مگر اس پر پرائیویٹ افراد بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے موقع سے 4 افراد کو گرفتار کروایا تھا۔ اس کا جو مقدمہ ہے وہ تھانہ چیلیک میں درج کیا گیا تھا۔ ابتدائی انکوائری میں جو ہے پولیس کی انکوائری، اس میں ثابت ہوا کہ بڑے پیمانے پر خرد برد کی جا رہی ہے، جس کے بعد باضابطہ طور پر یہ جو کیس ہے یہ اینٹی کرپشن کو منتقل کیا گیا تھا۔ اینٹی کرپشن نے اس میں مزید ملزمان کو شامل کیا۔ ابتدائی طور پر 78 نامزد ایسے ملزمان تھے جن کو مقدمہ میں نامزد کیا گیا تھا۔ اب وہ تعداد جو ہے وہ 100 سے بھی بڑھ چکی ہے۔ 500 سے زائد رجسٹریاں جو ہیں نا وہ جعلی نکلی ہیں، تو اتنے عرصے تک یہ فراڈ آپریشن کیسے چلتا رہا؟ کیونکہ چلیں 1-2 کی بات ہو تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ چلو نہیں پتا چلا، 500 سے زائد رجسٹریاں، مطلب کیسے ممکن ہے یہ؟ جی میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ سارا نیٹ ورک جو ہے وہ پرائیویٹ افراد نے اپنے ہاتھوں میں لیا ہوا تھا۔ اوپر تک جو ہے وہ مبینہ طور پر منتھلیاں نذرانے جو ہے بھجوائے جاتے تھے، جس کی وجہ سے خاموشی سے یہ نیٹ ورک جو چل رہا تھا۔ جب بھی کسی شہری کی جانب سے شکایت کی جاتی تھی تو زیادہ سے زیادہ ایک آدھ ملازم کو تبدیل کر دیا جاتا تھا، یا ایک آدھ سب رجسٹرار جو ہے اس کو عہدے سے ہٹا دیا جاتا تھا۔ تو بعد میں یہی ظاہر کیا جاتا تھا کہ سب اچھا ہے، مگر سب اچھا ہے کی رپورٹ جو ہے وہ ساری جو ہے وہ مسترد کر دی گئی۔ موجودہ جو کمشنر ملتان ہے، انہوں نے جب وزٹ کیا تو پتا چلا کہ بڑے پیمانے پر خرد برد ہو رہی ہے۔ تو اس کے بعد سے اینٹی کرپشن جو ہے وہ متحرک ہو چکا ہے۔ ابتدائی طور پر ابھی 500 سے زائد جو رجسٹریاں ہیں وہ برآمد کر لی گئی ہیں، مگر بتایا یہی جا رہا ہے کہ ابھی مزید سینکڑوں رجسٹریاں جو ہیں وہ برآمد ہوں گی، کیونکہ جیسے جیسے وثیقہ مزید جو ہیں گرفتار ہوں گے تو ان کے قبضے سے مزید رجسٹریاں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی۔ تو ظہیر، ابھی موجودہ صورتحال اس کی کیا ہے؟ کیا اس کیس کے اندر صرف لوور لیول کے افراد کو پکڑا جا رہا ہے یا پھر بڑے افسران بھی اکاؤنٹیبلٹی کا سامنا کریں گے اب اس میں؟ جی اس حوالے سے جب ہماری اینٹی کرپشن حکام سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ محکمہ ریونیو کے جو افسران ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ صاف ظاہر ہے افسران بھی ملوث ہیں، ملازمین بھی ملوث ہیں، ساتھ ساتھ جو پرائیویٹ افراد وثیقہ نویس ہیں وہ بھی ساری خرد برد میں ملوث ہیں۔ دوسری جانب پنجاب حکومت نے بھی اس پہ ایکشن لیا تھا اور یہاں پر جو تعینات سابقہ سب رجسٹرار 3 تھے ان کو چارج شیٹ کیا ہے۔ صاف ظاہر ان کے دور میں بھی اسی طرح سے پرائیویٹ افراد جو ہیں انہوں نے اس رجسٹری برانچ کو یرغمال بنایا
आया हुआ था, फीसों की खुर्दबुर्द की जाती थी, शहरियों को दोनों हाथों से लूटा जाता था, मगर कौमी खजाने को उन रेवेन्यू से महरूम रखा जाता था। तो साफ जाहिर है मादी में यहाँ पर जो 3 सब रजिस्ट्रार तैनात रहे उनको पंजाब हुकूमत ने चार्जशीट किया। दूसरी जानब एंटी करप्शन हुकाम का यही कहना है कि जैसे जैसे मजीद इंकशाफात होंगे मुलजमान की जानब से, जो जो नेटवर्क में मुलव्वस हुआ, चाहे वो कोई अफसर हुआ, चाहे वो कोई मुलाजम हुआ या वो मजीद कोई प्राइवेट अफराद हुए, तो सबको कानून के कटहरे में लाया जाएगा, गिरफ्तार किया जाएगा, उनसे रिकवरी की जाएगी। अब इस मामले में अब तक जो रिकवरी हो चुकी है वो 1 करोड़ 22 लाख रुपए की रिकवरी हो चुकी है। यह खुशाइंद बात है कि जैसे जैसे मुलजमान को गिरफ्तार किया जा रहा है, करप्शन का तखमीना लगाया जा रहा है, तो साथ साथ रिकवरी का अमल भी एंटी करप्शन की जानब से शुरू कर दिया गया है। जो रिकॉर्ड तवील में लिया गया उसमें 500 से ज्यादा रजिस्ट्रियां हैं, सरकारी मोहरें हैं और दीगर रिकॉर्ड जो बरामद किया गया। आपको यहाँ पर एक दिलचस्प और बात बताऊं कि यहाँ पर एक साबिक रजिस्ट्रार तैनात थे, उनकी तरफ से बाकायदा तौर पर एक दरखास्त दी गई थी कि मेरे जाली साइन करके भी रजिस्ट्रियां पास करवाई गई हैं। अब अंदाजा करें कि वो वसीका नवीस, उस वक्त उसके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ, उसे गिरफ्तार भी किया गया, बाद में उसने जमानत पे रिहा हो गया। जमानत पे रिहा होने के बाद अब जो मौजूदा ये स्कैंडल आया तो इसमें भी वो वसीका नवीस जो है वो मुलव्वस है। मुलव्वस क्या, मरकजी किरदार उसी को बताया जा रहा है कि प्राइवेट अफराद में से मरकजी किरदार वही है कि माजी में सब रजिस्ट्रार की जाली साइन करके भी रजिस्ट्रियां पास करवाता रहा, बाद में पूरे नेटवर्क को कंट्रोल करके जो है वो चलाता रहा, और इस टाइम भी जो है वो एंटी करप्शन की तहवील में है और उससे भी मजीद जो है वो बरामदगियों का इम्कान दायर किया जा रहा है। अच्छा ज़हीर, हमने अपने ना गुज़िश्ता प्रोग्राम के अंदर अब पाकिस्तान के अंदर एक नई चीज़ जो शुरू होने जा रही है वो रियल स्टेट के अंदर, रियल स्टेट का जो सेक्टर है उसे रिवाइव करने जा रही है हुकूमत। तो आपको लगता है कि अगर ये रिवाइव हो जाती है रियल स्टेट के अंदर तो ये जो रजिस्ट्री मैनिपुलेशन है इसका भी सदेबाब किया जा सकेगा और काफ़ी हद तक काबू पा लिया जाएगा इसके ऊपर? जी साफ जाहिर है जब भी किसी सिस्टम को सिस्टमाइज किया जाता है तो तवक्को तो यही की जाती है कि उससे जो ये मुबैना बेज़ाब्तियों का दरवाज़ा है वो बंद होगा। जिस तरह आपको पता है कि पंजाब में ई टेंडरिंग शुरू हो गई है। जब से ई टेंडरिंग शुरू हुई है तो जिस तरह से पहले मुबैना लूटमार की जाती थी, ठेकेदार आपस में पूल कर लेते थे, काम तकसीम कर लिया जाता था, उस पर काफ़ी हद तक काबू पाया जा चुका है। तो उम्मीद तो यही करनी चाहिए कि अगर पंजाब हुकूमत इस मामले में भी कोई नोटिस लेती है, कोई सिस्टम नया जो है मुतारफ करवाती है, तो जिस तरह से गवर्नमेंट एक नया इनिशिएटिव तो लेने जा रही है इस हवाले से, लेकिन फिर भी एक बड़ी सोचने वाली बात जो है, क्योंकि हमने देखा है सरकारी मोहरें और रिकॉर्ड इस्तेमाल हुए हैं, तो मतलब ये तो अंदरूनी इन्वॉल्वमेंट के बगैर तो नहीं हो सकते हैं। तो कई बार हमने देखा है सरकारी मोहरें भी जाली बना ली जाती हैं, तो इसका सदेबाब किस तरह से किया जाएगा? अजी यहाँ पर आपको एक बात वादे करता चलूँ कि ये जो वसीका नवीस गिरफ्तार हुए हैं, प्राइवेट अफराद गिरफ्तार हुए हैं, इन्होंने जाली मोहरें नहीं बनवाई हुई थी। ये तो बराह रास्त इन्होंने जो रजिस्ट्री ब्रांच है उसको ठेके पर लिया हुआ था। सब रजिस्ट्रार का जो अपना सिस्टम है वो भी उनकी एक्सेस में था। FBI के सिस्टम में घुसकर वो पुरानी रसीदें उठाते थे और वो जो है वो नई रसीदें जारी कर दी जाती थी जो भी उधर रजिस्ट्री के लिए जाता था शहरी। तो शहरी को यही लगता था कि FBI की रसीद नहीं है, मगर होता क्या था कि वो उनको इस हद तक सिस्टम में एक्सेस हासिल थी कि FBI के सिस्टम तक भी पहुंच जाते थे, जो सब रजिस्ट्रार का सिस्टम था उस तक भी उनको एक्सेस थी। सावधान उनके पास लॉगिन की सहूलत थी, उन्हें पासवर्ड उनके पास मौजूद था। उसके बदले वो क्या करते थे, रोजाना की बुनियाद पर जो यहाँ पर सब रजिस्ट्रार थे उनको उनकी का हिस्सा जो है पहुंचा दिया जाता था। दादा करें कि उन्होंने जो रजिस्ट्री ब्रांच है उसको भी ठेके पे लिया हुआ था, तो सारे सरकारी मुलाजमीन को भी साथ मिलाया हुआ था। जब कमिश्नर मुल्तान ने सारी तहकीकात की तो इसी मामले में 2 जो सरकारी मुलाजमीन है उनको नौकरियों से बरतरफ भी किया गया, क्योंकि वही जो है प्राइवेट अफराद को यहाँ पर लाने वाले थे और प्रॉपर तरीके से एक नेटवर्क जो है वो मुनज़्ज़म तरीके से चलाया जा रहा था। तो 2 मुलाजमीन को इस मामले में अब तक बरतरफ भी किया जा चुका है। दूसरी जानब जो एंटी करप्शन है उन्होंने रजिस्ट्रियां भी कब्जे में ली है। साथ साथ उनका यही कहना है कि जितने भी वसीका नवीस इस मामले में मुलव्वस हैं उनको ब्लैक लिस्ट किया जाएगा, उनके जो लाइसेंस है वो भी मनसूख करवाए जाएंगे। अच्छा, फर्दर ऑन अगर ज़हीर मैं इस हवाले से आपसे पूछूं, क्योंकि हमारे पास टाइम बड़ा शॉर्ट है, एंटी करप्शन की कार्रवाई के बाद क्या हम मुस्तकबिल में ऐसा फ्रॉड रुकते देख रहे हैं या इसको रोकने के लिए कोई रिफॉर्म प्लान मौजूद है ताकि अवाम जो प्रॉपर्टी खरीदते हैं उनके लिए कोई सिक्योरिटी मैकेनिज्म मौजूद है ताकि ऐसे फ्रॉड से बचा जा सके?
جی اس حوالے سے کمشنر ملتان ڈویژن انہوں نے بھی واضح اپنا سٹانس پیش کیا. ان کا یہی کہنا ہے کہ رجسٹری برانچ میں ماضی کی طرح نہیں ہوگا کہ ایک آدھ بار کوئی احتساب کا عمل کیا جائے گا اس کے بعد دوبارہ کھلی چھوٹ دی جائے گی. ان کا یہی کہنا ہے کہ احتساب کا عمل جو ہے وہ مسلسل جاری رہے گا. رجسٹری برانچ میں جو کرپشن کی اصل جڑ تھی اس کو ان کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے اس دفعہ پکڑ لیا ہے. صاف ظاہر وثیقہ نویس پرائیویٹ افراد بڑے پیمانے پر اس سارے نیٹ ورک کو چلا رہے تھے تو ان کو گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں. ساتھ ساتھ کچھ سرکاری ملازمین جو ان کو نوکریوں سے برطرف کیا گیا ہے. تو اینٹی کرپشن کی جانب سے بھی ریکوریوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. صاف ظاہر احتساب جب سخت ہوگا, جب بڑے بڑے مگرمچھ بھی قانون کے کٹہرے میں آئے گئے تو صاف ظاہر ہے یہ جو لوٹ مار ہے اس کا راستہ روکنے میں مدد حاصل ہوگی. بالکل, ہماری دعا ہے کہ اس پروگرام کے توسط سے وہ نیٹ ورک جو اس حوالے سے کام کر رہا تھا وہ بے نقاب ہو اور اس کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے. ناظرین, یہ اسکینڈل صرف مالی کرپشن نہیں ہے بلکہ عوام کے اعتماد پر ایک بہت بڑا وار ہے. اگر اس بار بھی سخت ایکشن اور مستقل ریفارمز نہ آئے تو ایسے نیٹ ورکس دوبارہ جنم لیتے رہیں گے. اصل ضرورت اب شفاف نظام اور مضبوط نگرانی کی ہے. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے بس اتنا ہی. ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.